بھلا طوفان کیا ٹکرائے گا میرے سفینے سے؟ قرآن پاک کی برکت ہے لپٹی میرے سینے سے. اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا, اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا, بندوں کے واسطے ہے سارا قرآن کا. اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا, اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا. سن لے تجھے بتاتا ہوں طاقت قرآن کی, تو جانتا نہیں ہے حقیقت قرآن کی. ملتان میں رہتی تھی ایک اللہ کی پیاری, اور اس کے ساتھ رہتی تھی ایک ننی نواسی. ہر روز وہ کرتی تھی تلاوت قرآن کی, وہاں بھی دے قرآن تھی نانی کی جان تھی. بخشا خدا نے تھا اسے تحفہ قرآن کا. اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا, اللہ تو